नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालत हाज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फ़ैयाज़ अहमद फ़ैयाज़। नाज़रीन, हम सब जानते हैं कि एक इंसान को ज़िंदा रहने के लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। पानी की अगर बात करेंगे, हवा की अगर बात करेंगे, या उसके बग़ैर बाकी ऐसी चीज़ें जो खुर्दनोश के तौर इस्तेमाल की जाती है, उनके बग़ैर एक इंसान की ज़िंदगी नामुमकिन है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया को खल्क़ किया, इस दुनिया को बनाया, और साथ ही इस दुनिया में रोशनी के लिए सूरज को वजूद में लाया। सूरज पूरे आलम को रोशन कर देता है, पूरी दुनिया को रोशन कर देता है। इसी तरह अब ये सूरज रात को ग़रूब हो जाता है, लेकिन दिन जो है दिन में निकल आता है। दिन में रोशनी है, रात को रोशनी नहीं रहती है। अब इंसान को ज़िंदा रहने के लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरियात होती है। इनमें पानी ज़रूरी है, इनमें आज के इस मुकाबला जाती दौर में बिजली का होना बहुत ही लाज़मी है। यहाँ अगर हम कश्मीर डिवीज़न के हवाले से बात करेंगे, यहाँ जब भी मौसम सरमा आ जाता है तो मौसम सरमा के दौरान हर एक का जहन इस चीज़ के लिए तैयार रहता है कि अगर अचानक बर्फ़बारी हुई तो बर्फ़बारी होने के बाद अचानक बिजली का निज़ाम जो है वो ठप हो जाता है, बिजली गायब हो जाती है, खंबे गिर जाते हैं, बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है आवाम को। हत्ता कि 2 दिन 3 दिन वेट करना पड़ता था माजी में बिजली का इंतज़ार करने के दौरान। लेकिन अगर हम यहाँ कश्मीर डिवीज़न में मौजूदा जो बर्फ़बारी हुई, हाल ही में जो बर्फ़बारी हुई, इसका अगर हम असर देखेंगे तो नतीजा इस साल जो है इसके बरक्स है। आज हर एक का जहन ये बात मानने के लिए तैयार है, हर एक का दिल ये बात मानने के लिए तैयार है कि हालिया बर्फ़बारी से अगर मुतासिर हर कोई शोबा हुआ, लेकिन बिजली का महकमा जो है, बिजली ने वो बेवफाई इख्तियार नहीं की जो माजी में की थी। अब अगर ये बिजली वफ़ादार रही, इसके क्या मुहर्रिकात है, मौजूदा महकमा जो है उसने कौन से कारनामे अंजाम दिए, मौजूदा महकमा किस तरह की कारकर्दगी अंजाम दे रहा है, किस तरह से हमने देखा कि बिजली जो है बिजली उस तरह से असरअंदाज नहीं हुई, उसके क्या वजूहात है। यहाँ आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ जम्मू कश्मीर को मुल्क में सौभाग्य स्कीम अमलाने के दौरान कुछ वक्त पहले की अगर हम बात करेंगे, पहली पोजीशन हासिल हुई। जहाँ पहली पोजीशन हासिल हुई सौभाग्य स्कीम को अमलाने के हवाले से, यहाँ जम्मू कश्मीर को वही नतीजा आज हमारे पास मौजूद है कि बर्फ़बारी हुई और बिजली जो है ज़्यादा देर हमसे दूर नहीं रही। क्या है मौजूदा सिनेरियो बर्फ़ के चलते, यही खुसूसी बातचीत हम आज आप तक पहुंचाना चाहते हैं, और इसमें हमारे साथ शामिल गुफ्तगू रहेंगे ये हैं जनाब वली मोहम्मद मीर साहब, जो SC हैं कश्मीर पावर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड। आपका खैर मकदम है हमारे शो में। थैंक यू। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब जावेद अहमद डार साहब, जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं इलेक्ट्रिक डिवीज़न फर्स्ट कश्मीर पावर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड। आपका भी खैर मकदम है हमारे शो में। जनाब वली मोहम्मद मीर साहब, हमेशा जब भी आपके महकमे के अफसरान से गुफ्तगू रहती है हमारी, तो आगाज़ में माजी में हमने शायद यही सवाल पूछा था कि क्या वो दिन देखने को मिलेगा जब यहाँ पे वो पावर कट्स ज़्यादा नहीं होंगे और जब बर्फ़बारी होगी और बर्फ़बारी में बिजली हमसे ज़्यादा दूर नहीं रहेगी। लेकिन नतीजा इस वक्त बरक्स है। हम आपको मुबारकबाद दे देते हैं इस सिलसिले में कि यहाँ जो बर्फ़बारी हुई कश्मीर डिवीज़न में हालिया, इसमें ज़्यादा बिजली मुतासिर नहीं हुई, बिजली ज़्यादा दूर नहीं रही। क्या वजूहात हो सकते हैं? शुक्रिया फयाज़ साहब। इसमें जो हमारे इस वक्त इंतज़ामिया है, गवर्नर इंतज़ामिया हमारे जम्मू कश्मीर का, चूँकि हमें पहले से ही विंटर प्रिपेयर्डनेस का प्रोग्राम हमने मुरतब किया जी, उसमें हमने अपने जो लवाजमात थे वो हमने गवर्नमेंट को दे दिए, तो गवर्नमेंट ने भी हमारे बहुत सारे पैसा वैसा मैसर रखा। बेसिकली हमने एक मुहिम चलाई कि एक्सटेंसिव ब्रांच कटिंग ऑफ ट्रीज।
جی جہاں جہاں بھی ترسیلی لائنوں کے ساتھ ساتھ مطلب درخت ہے ہم نے ان کے وہ مطلب ٹہنیے اور جو کہیں کہیں درخت بھی کاٹنے پڑے تو اس سے بھی ایک مطلب یہ ہو گیا کہ وہ ٹہنیاں میں نے جو کریٹ فال کا اچھا وہی ٹہنیاں گر جاتی تھی پھر بعد میں وہ ہم نے پورے وادی کشمیر میں ہم نے پورے جو ہمارے مطلب بانیہال سے برابر اوڑی کرنا ٹنگڈار تک ہمارا جو ایریا آتا ہے تو پوری مہم ہر ڈویژن نے چلائی تو اور اس میں ویکلی ریویو لیتے تھے ہماری پرنسپل سیکرٹری صاحب جی تو انشاءاللہ اس میں ہم کامیاب ہو گئے. نمبر 2 یہ بھی ہے کہ ہم نے ایڈوانس میں ہر جگہ جو بھی مطلب ہمیں پتہ ہے کہ جب برف باری ہوتی ہے تو روڈ کٹ ہوتے ہیں کہیں مطلب کلیئر کرنے میں ٹائم لگتا ہے تو ہم نے ایڈوانس میں بہت جگہ پر میٹیریل ڈمپ رکھا تھا پولز کنڈکٹر انسولیٹر جو بھی لگتا ہے اور ہمارے ہر ڈویژن میں بفر سٹاک ٹرانسفارمرز کا موجود ہے ہر ڈسٹرکٹ میں ہے اور ہمارا سینٹرل بفر بھی ہے اگر وہاں سے کوئی کمی پڑتی ہے تو ہم سینٹرل سے ان کو دے دیں گے اور جو ڈویژنوں میں ہمارے خراب پڑے ہوئے ٹرانسفارمر تھے وہ سیدھا پڑے تھے مطلب وہ سالوں سے وہاں پڑے تھے پہلے ہمیں وہ ٹارگٹ دیا گیا کہ وہ جو ٹرانسفارمر ہے وہ ٹھیک کر کے دے اس میں کتنا پیسہ لگے گا ہم نے وہ سب ٹھیک کیے اور وہ ہمارے پاس ایک مطلب ایک یہ اسٹور میں رہ گئے تو ایک سٹاک وہ رہ گیا دوسرا ہمارا سینٹرل بفر ہے وہاں سے بھی اور سینٹرل بفر سے بھی میسر ہے اس وقت بھی ہم ہر ڈویژن کو بولتے ہیں اگر کسی کو پرابلم ہے ہی کین ریکویشن دے کین ریکویشن وی ول گیو دیم ٹرانسفارمر اور پول ہر جگہ پر ڈمپ ہے سینٹرل اسٹور میں بھی ہم دے رکھے ہیں اور ہر ڈویژن میں اپنی اپنی جگہ اور کہیں دور دراز علاقہ ہے جیسے بڑگام میں یا کہیں تلیل ولیل دور دراز ہے وہاں ہم نے ایڈوانس میں ڈمپ کر کے رکھے یہ پول اس سال کون کون سا ایریا آپ ہماری جو اسٹریٹجی ہے انشاءاللہ مجھے لگتا ہے یہ کامیاب رہے آپ کون سا ایریا دیکھتے ہیں یہاں پہ یہاں ہمارا جو ہے سری نگر پوری ہم سٹی دیکھتے ہیں میرا سری نگر کا سٹی کا جو دریا کا اس سائڈ آتا ہے سرکل کا جی تو ان دونوں آج چونکہ چیف صاحب ہمارے جموں گئے تھے میٹنگ کے لیے آئی ایم لوکنگ آفٹر ہول دس ویلی ایٹ دس ٹائم تو ورنہ میرا ایز ایس سی میرا سری نگر کا جوریڈکشن بنتا ہے جیسے آپ نے ابھی بات کہی کہ سری نگر سٹی جو ہے بڑگام بھی آپ دیکھتے ہیں اگر ہم سری نگر سٹی کی بات کریں گے سری نگر سٹی میں جب بھی برف باری ہوا کرتی تھی برف باری ہونے کے بعد پھر ایک دن بجلی نہیں آ جاتی تھی بجلی دور رہتی تھی غائب رہتی تھی لیکن جیسے آپ نے ابھی کہا کہ ہم نے ڈمپ رکھے تھے یہ چیزیں باقی چیزیں تو آپ یہ بتائیے کہ جو اسکیمز ڈپارٹمنٹ کی طرف سے عملائی گئی جیسے اس کے بغیر بھی آپ کے پاس بہت سارے پروجیکٹس اس وقت چل رہے ہیں سمارٹ میٹرنگ کے حوالے سے یا اس کے بغیر جو آپ کے پاس وہ جو لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے وہ زیادہ لوڈ ڈالنا اس سلسلے میں کیا انیشیٹیوز ہیں آپ کی ہماری جو اسکیمز ہے وہ سب امپرومنٹ اسکیمیں ہیں فرض کیجئے ہم میٹرنگ کر رہے ہیں کیبلنگ کر رہے ہیں ہم ایل ٹی چونکہ ایل ٹی میں لوگ ہوکنگ کرتے ہیں شام کو وغیرہ اس سے ہمارا جو لوڈ ہے مطلب وہ ایکسیڈ کر جاتا ہے ہمارا اس لیے ہمارا پروگرام جو سینٹرل اسکیمز ہے آئی پی ڈی ایس وغیرہ اس میں ہم کیبلنگ کر رہے ہیں دوسرا تھا ہمارا آر اے پی ڈی آر پی پروگرام تو اس میں تھوڑی سی دقت ہے ٹینڈرنگ سٹیج پر وہ ہے اس میں پہلے ٹینڈر ہوئی تھی الاٹمنٹ ہوئی تھی وہ ٹھیکیدار پتہ نہیں بھاگ گیا کیا ہو گیا دوبارہ ٹینڈر ہو گئے تو انشاءاللہ اس سے بھی ہمارا جو یہاں پولیفریج ہوتا ہے سٹی میں یا کہیں وہ ختم ہو جاتا ہے کم از کم ہو جاتا ہے اگر کیبلنگ ایل ٹی کیبلنگ ہوتی تو کم از کم ہر ایک میٹر کے حساب سے اپنا وہ استعمال کرتا بجلی آج کل تو ایسا نہیں لوگ بہت بے تحاشا استعمال کرتے ہیں اس کے لحاظ سے ہم نے مطلب آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے روز ہر ڈویژن سے ہر سرکل سے ہماری ٹیمیں جاتی ہیں رات کے وقت انسپیکٹ کرتے ہیں دن کے وقت لوڈ دیکھتے ہیں کس نے کیا کیا جرمانہ کرتے ہیں ہم بھی چاہتے ہیں کہ لوگوں کو پاور رہے ہمیں کسی کا حسد نہیں ہے کہ ہم کسی کو ستانے پر آتے بلکہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو اویلیبل پاور ہے یہ کم از کم ہر گھر کو پہنچنا چاہیے آپ نے پڑھتا ہے کھیلتا ہے جھولتا اچھلتا ہے دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر رہتا ہے آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا امول دودھ پیتا ہے انڈیا آج داغ کے ساتھ کیٹانو ہٹانا بھی ضروری ہے نیا فینا جرم کلین جو صرف داغ نہیں ہٹائے 99% تک کیٹانو بھی یہ لیب سے پرمانت ہے اس لیے فینا ہی لینا ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا
पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। हाल ही में जो हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं मनोज सिन्हा साहब का आपने सुना होगा, जो उन्होंने स्टेटमेंट दे दिया, जो उन्होंने कहा कि पावर जो है, पावर के हवाले से मतलब हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, हर घर को जैसे मतलब वो स्कीम भी है उस सिलसिले में या मतलब कट्स के हवाले से वो इसमें इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगी। लेकिन बर्फ़ गिरी और बर्फ़ गिरने के साथ ही उनका जो बयान है वो बयान बिल्कुल सही साबित हुआ, उसमें कुछ ऐसा नहीं देखने को मिला। तो क्या करने की ज़रूरत है मज़ीद यही है जो लोगों से भी मैं ये मतलब अपील करूँगा कि लोग हमें ये जो हमारी इम्प्रूवमेंट स्कीम्स है इनको अमलाने के लिए लोग हमारे साथ हमारा हाथ बटाएं, क्योंकि कहीं हम मीटर लगाते हैं, मीटर लगाने नहीं देते हैं, कहीं हम केबलिंग का सोच रहे हैं, केबलिंग नहीं करने देते, फिर भी हमें फिर ज़ोर ज़बरदस्ती करके एडमिनिस्ट्रेशन का साथ लेना पड़ता है। तो कहीं वैसे उस बात पर नौबत नहीं आनी चाहिए, लोगों को कोऑपरेट करना, क्योंकि हम लोगों के लिए हैं। मतलब मैं अगर सैलरी लेता हूँ, मुझे यही है कि मैं गवर्नमेंट में लोगों की ये खिदमत के लिए सैलरी लेता हूँ, गवर्नमेंट मुझे पे कर रहे हैं इसलिए कि मैं लोगों का। जनाब वली मोहम्मद मीर साहब, जावेद अहमद डार साहब, आप ये बताइए, चूँकि हमारा जो पहला सवाल था वही सवाल कि जो माजी में हमने देखा वो अब की बार देखने को नहीं मिला, क्या वजूहात हो सकते हैं, क्योंकि आप ग्राउंड लेवल पे काम करते हैं। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जी कि आपने हमें यहाँ पे मदऊ किया, हमारे एसए साहब को, मुझे जी, और ये चीज़ आपने एक्नॉलेज भी की कि वाकई इस साल डिफरेंट सिनेरियो रहा। देखिए सवाल ये है कहना चाहूँगा, जब ट्रैवल हमने किया घर से यहाँ तक, आजकल जब लोग बातें करते हैं, अवाम ने खुद इस बात का मतलब इजहार किया कि यहाँ पे अगर सड़कों के हवाले से मुश्किलात है, बर्फ़ हटाने के हवाले से जो मुश्किलात है, मैं जब घर से निकल गया तो हमने देखा कि बर्फ़ वैसे ही है, उसको नहीं उठाया गया है। लेकिन साथ में अगर हम ये कहेंगे कि बिजली के हवाले से कोई मुश्किल जो है वो इन दिनों में पेश नहीं आया। कंटिन्यू कीजिए। और 2-3 चीज़ें मैं आपसे अर्ज़ करना चाहूँगा। अगर हम पिछले 2-3 साल की एक्सपीरियंस हम देखें तो एडवांस बर्फबारी होती थी जी। लास्ट ईयर भी नवंबर में बर्फबारी हो गई, उससे पहले भी नवंबर में बर्फबारी हो गई थी जी। इस साल एक अल्लाह ताला का करम था कि एडवांस बर्फबारी नहीं हुई, बर्फबारी थोड़ा सा मतलब अपने टाइम पे, सही टाइम पे, दैट इज जनवरी में बर्फबारी हो गई जी जी। उसके साथ साथ जो हमें ऊपर से इंस्ट्रक्शंस मिले थे, एडवांस प्रिपेयर्डनेस जी, इन टर्म्स ऑफ एक्सटेंसिव ब्रांच कटिंग, इन टर्म्स ऑफ जो रेडीनेस, प्रिपेयर्डनेस, तो उसकी वजह से हमें एक तो हमें मौका भी बराबर मिला। हमारा नॉर्मली एक ब्रांच कटिंग कहाँ हुई है? हर एक जितने भी हमारे फीडर है, अगर हम देखेंगे टोटल हमारे कश्मीर में 951 फीडर्स 11 केवी के जी। 3300 की बात करें तो 115 फीडर्स हमारे पास है जो देहातों में, पहाड़ों पे, मैदानों में चलते हैं, 11 केवी या 33 लाइनर्स। तो नॉर्मली ये फॉल्ट कैसे आ जाता है, जो ही बर्फबारी होती है, जो ही मतलब वो बारिशें हो जाती है, जो ही हवा चलती है, ये जो टहनियाँ होती है या तो हमारे कंडक्टर के साथ लग जाती है या पोल पे लग जाती है, तो वहाँ पे जो सिस्टम की सेंसिटिविटी है, हमारा सिस्टम इतना सेंसिटिव होता है, जो ही कहीं से भी कोई भी ब्रांच उसके साथ आ जाएगी या दरख्त आ जाएगी तो ऑटोमेटिकली ट्रिपिंग एक मैकेनिज्म होता है, तो ऑटोमेटिकली ट्रिप हो जाता है। जो एडवांस प्रिपेयर्डनेस थी हमारी, जो भी ये कॉरिडोर था, मतलब ट्रीज़ का, जितने भी दरख्त साथ में, चाहे दरख्त हमने उखाड़े या चाहे ब्रांच कटिंग की, एक्सटेंसिव हमने की थी, उसकी वजह से एक रिलीफ मिला। जो ही हमारी अब रिसेंटली जो बर्फबारी हुई 2-3 दिन पहले, तो तीनों दिन की हम बात करें, सुबह तो हमारा लोड होता था, जो हमारा बिमना में मतलब लोड मॉनिटरिंग सेंटर है, वहाँ पे कभी 200 मेगावाट, और शाम तक हम इतना मतलब वो इम्प्रूव करके वो 1200, 1300, 1400, 1400 हमारा पीक लोड जाता है शाम को। तो मतलब दिन में ये सारा कुछ जहाँ जहाँ भी कहीं पे, अब हम ये नहीं बताएंगे सुबह हमारा 200 था तो दिन में मतलब ये धीरे धीरे, क्योंकि इस ड्यूरिंग रेस्ट्रिक्शन कुछ फीडर्स हमें एज ए प्रिवेंटिव मेजर भी ऑफ करने पड़ते हैं जी। फोर्सड हम, क्योंकि अगर कहीं पे कंपोजिट फीडर होगा, 2-2, 3-3 फीडर एक ही लाइन पे जाएंगे, वहां पे अगर एक ही फीडर में फॉल्ट होगा, एक ही फीडर में काम करना होगा, तो हमें
मजबूरन तीनों फीडर में शटडाउन लेना पड़ता है। जी जी तो उसकी वजह से दिन में जो भी हम काम करता था उसका रिजल्ट हम शाम को देखते सही थे, बात है। और शाम को पब्लिक भी देखती थी हमारे रिजल्ट्स। जी जी और आज आपने ही नहीं बल्कि हमारे लोग, हमारे जो दोस्त हैं वो भी हमें आज एक्नॉलेज करते हैं, मुबारकबाद देते हैं। जी और ये मुबारकबाद हमारे कैजुअल लेबर से लेके जो हमारी ग्राउंड फोर्स है, बिल्कुल लाइन में सही जो बात आपने कही कि जो ग्राउंड लेवल पे काम करते हैं, जो ग्राउंड लेवल पे जाए, कहीं पे आप देखते हैं कि इलेक्ट्रिक पूल है कहीं पे, अब जो वहाँ पे काम करता है उसकी भी मेहनत है। अब इस ठिठुरती सर्दी में बर्फ़ है, फिर बाकी उस तरह से ये खिदमत अंजाम देना। चूँकि हम कटिंग्स की बात कर रहे थे, तो ये कटिंग्स कहाँ कहाँ हुई, किस तरह से आपने इस मैकेनिज्म को अपनाया? बेसिकली फयाज साहब, जो ये मतलब ब्रांच कटिंग हमने की, जो भी लाइन जाती है, फर्ज कीजिए हमारी एक लाइन आती है 33 kV लाइन, यहाँ चश्मे शाही से आती है, TRC आती है जी जहाँ से आपको भी यहाँ पावर सप्लाई उसी से मिलता है। उसमें आपने भी देखा होगा कितने सफ़ेदे हैं जहाँ से वो गुजरती है। जी हालांकि जैसे जावेद साहब ने बोला, खुशकिस्मती ये है कि अभी मतलब जो अर्ली वो बर्फ़ नहीं हुई, तो जो ब्रांच कटिंग हमने की थी उससे भी असर पड़ा। वहाँ हमने ब्रांच कटिंग की, मतलब कल वो बड़ी लेट 5 बजे शायद चार्ज वो 33 kV लाइन हो गई। वहाँ वो दरख्त आए थे काफ़ी, कल हमने क्लियर वो किए, लेकिन फिर भी जितने आते थे नॉर्मली वो बहुत कम हो गए, कहीं कहीं टहनी आ गई, इसलिए हमें कम टाइम लग गया ये रेस्टोर करने में। जैसे आपने टहनिंग के हवाले से जनाब वली मोहम्मद मीर साहब बात की, दूसरा ये चीज़ है कि साथ में आपका यहाँ पे जम्मू कश्मीर में PMDP प्रोग्राम भी चला, जो बिजली का बुनियादी ढांचा है, उस ढांचे को मजबूत करने के हवाले से, चाहे उसमें यही पोल है, चाहे उसमें तार है, चाहे उसमें कोई और चीज़ है, तो किस तरह से ऐसे प्रोग्रामों का अमलाया गया? फैज साहब, जो PMDP का प्रोग्राम है वो इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम है। जैसे ऑगमेंटेशन, हमारा कहीं ट्रांसफार्मर मतलब रिसीविंग स्टेशन की कैपेसिटी कम थी, उसको हमने ऑगमेंट किया, कहीं 10 MVA था उसको हमने 2x10 किया, कहीं 6.3 उसको 10 किया, या दूसरा ट्रांसफार्मर लगाया, पोल भी लगाए 11 kV में, 33 में सिटी में, और उस वजह से हम दिन को शट डाउन भी लेते थे मैक्सिमम। और हमारे पास फ़ोन भी आते थे, जनाब हमारा पावर बंद हो गया, वो हो गया, लेकिन हम उनको बोलते यार यहाँ आपके लिए करते। बहुत सारे मतलब सिटी में और बाकी इलाकों में भी बहुत सारे पोल वगैरह नए लग गए, अभी आधे कमीशन भी नहीं हुए, अभी पोल खड़े हैं, अभी उसमें केबल या तार अभी नहीं लगाई है। तो इंशाल्लाह विद इन मार्च हमारा टारगेट है। तो श्रीनगर में आप देखेंगे बहुत सारे इलाका मतलब इसमें हम कंप्लीट करके रखेंगे। सवाल हमारे पास अब पैदा ये हो जाता है कि जो हमारे पास अब दूर दराज इलाके, जैसे अभी आपने बड़गाम के हवाले से आपने बात की, अब ये बर्फबारी हुई, तो बड़गाम में क्या सूरत हाल रही, बड़गाम किस तरह आपने टैकल किया? जहाँ तक बड़गाम का ताल्लुका, हमारे बड़गाम में 23 रेसिंग स्टेशन है जी। 23 में से अभी हमारे पास जो एक रेसिंग स्टेशन अभी चार्ज नहीं हुआ है, वो है वतरहाल। बाकी जो 22 रेसिंग स्टेशन है वो कल शाम तक हमने चार्ज कर दिए। और जहाँ तक फीडर्स है वहाँ 95 फीडर्स टोटल है, अभी 85 फीडर्स हमने कल शाम को ही चार्ज किए थे। अभी आज इंशाल्लाह मुझे लगता है इट विल बी 100%। 1 साल 2 साल पहले जब हम अखबारात पढ़ते थे तो अखबारात में मतलब हर सफ़े पे ये ख़बर ज़रूर देखने को मिलती थी कि फ़लानी जगह जो है ट्रांसफार्मर जल गया है, अब हम इतने वक्त से उसके इंतज़ार में हैं कि ट्रांसफार्मर कब आ जाए। तो लेकिन उसमें भी अब कमी देखने को मिलती है, तो उसमें क्या आपने इनिशिएटिव, जैसे ये स्टॉक मौजूद है या ट्रांसफार्मर जलते थे उसमें क्या पब्लिक का लोड जो है, तो किस चीज़ को आप इसमें एक्सप्लेन करेंगे हमें? इसमें फयाज साहब, ऑनरेबल LG साहब ने हिदायत दी है कि अर्बन एरिया में जैसे श्रीनगर में वी ट्राई टू रिप्लेस विद इन 24 आवर्स, और एट द मोस्ट इट कैन गो टू 48 आवर्स। देहात में जो दूर दराज इलाके हो सकता है वहाँ 72 घंटे भी लग सकते हैं, लेकिन हमारे लिए एक टारगेट होता है भाई इसको लाना है विद इन 24 आवर रिप्लेस करना है। अब चूंकि बर्फबारी में थोड़ा सा चूंकि रोड क्लियर नहीं था, कहीं क्रेन हमारा फंस गया, अटक गया था कहीं वर्कशॉप में, तो इसलिए बर्फबारी में थोड़ा सा वो प्रोसेस हमारा, लेकिन फिर भी हमारे पास इस वक्त ट्रांसफार्मर भी, इस वक्त भी हमारे क्रेन वर्क काम कर रहे हैं, इस वक्त रिप्लेस कर रहे हैं हम, जहाँ जितना हो सकता है हम कर रहे हैं, इस वक्त भी कर रहे हैं। जनाब जावेद साहब, तासुर चाहेंगे आपसे इस बात का कि जैसे अभी हम बात कर रहे थे ट्रांसफार्मर्स के हवाले से,
کیا آپ اس بات کو مانتے ہیں کہ ٹرانسفارمرز جو ہے عوام جو ہے اب جو وہاں زیادہ استعمال کیا جاتا تھا بجلی چوری کی جاتی تھی اس میں کمی آ گئی، یا آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو بنیادی ڈھانچہ ہے اس کو زیادہ مستحکم بنا دیا گیا، یا دونوں چیزوں کو ساتھ ساتھ مطلب صحیح بنایا گیا اور اس وقت جو ہے مشکل ہے لیکن اتنی نہیں ہے جتنی مشکل ماضی میں تھی؟ میں پڑھتا ہے کھیلتا ہے جھولتا اچھلتا ہے دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کراتا ہے آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا امول دودھ پیتا ہے انڈیا آج داغ کے ساتھ کیٹانو ہٹانا بھی ضروری ہے۔ نیا فینا جرم کلین جو صرف داغ نہیں ہٹائے 99% تک کیٹانو بھی، یہ لیب سے پرمانت ہے، اس لیے فینا ہی لینا۔ ہائی بوائز، ہائی پریٹی، یہ کیا نیا اسٹائل؟ کالا کا خبر کف اور کالر سے داغ اور کیٹانو جاتے نہیں نا۔ کف اور کالر کے لیے کور نہیں، فینا سپر واش پلس بار جو کپڑوں سے ضدی داغ ہٹاتا ہے اور 99% تک کیٹانو بھی، اس لیے ہمیشہ فینا ہی لینا۔ میں تو اتفاق کروں گا کہ دونوں چیزیں ساتھ چل رہی ہے۔ جی ایک ہماری ایڈوانس پریپیئرڈنس، جی جیسے ہمارے ولی صاحب بھی بول رہے تھے بفر سٹاک ایز پر ڈائریکشنز آف فائر اپس، ہم ایڈوانس اس سال پریپیئرڈ تھے۔ ہر ایک ڈویژن میں ایک بفر سٹاک رہتا ہے۔ یہ ڈویژن میں رہتا ہے؟ یہ ڈویژن میں رہتا ہے، ڈویژن کے اپنے ورک شاپس پہ، جی وہاں پہ ان لوگوں نے ایڈوانس پریپیئرڈنس کی تھی۔ ہر ایک ڈویژن میں 15-15 20-20 30-30 ٹرانسفارمر ایڈوانس میں تیار کر کے رکھے۔ جی جی جو ہی کہیں سے ٹرانسفارمر ڈیمیج ہوتا تو ڈیمیج ٹرانسفارمر ود ان، اس میں شاید پرنسپل سیکریٹری صاحب نے شاید ایک میٹنگ بھی لی تھی کچھ ٹائم پہلے۔ جی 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 تو ہمارے پرنسپل سیکریٹری صاحب کی ہدایت پہ جتنے بھی ہمارے پاس بفر سٹاک تھے ہر ایک ڈویژن کا، اس نے اپنا وہ کر کے رکھا تھا۔ تو جو ہی کہیں پہ ٹرانسفارمر ڈیمیج ہوتا ہے، ٹرانسفارمر ڈیمیج کو ریپیئر کرنے کے لیے برابر 1 ہفتہ چاہیے۔ اب جہاں پہ ایکسٹینسیو ڈیمیج ہوتا ہے ٹرانسفارمر کو، اس کو آؤٹ آف بفر ہم ریپلیس کر لیتے ہیں۔ جہاں پہ مائنر ڈیمیج ہوتا ہے ٹرانسفارمر کا، اس کا مائنر ڈیمیج تو ایک ہی دن میں جاتا ہے۔ تو جیسے جو پریپیئرنس تھی ہماری ان ٹرمز آف جو سپوز برانچ کٹنگ یا باقی جتنی بھی چیزیں تھیں، ایک آلریڈی ایک ہمارے پاس لاہے عمل بن کے رکھا تھا۔ ہم آلریڈی پریپیئرڈ تھے کہ اگر کہیں پہ برف باری ہوتی ہے جی تو برف باری کو نمٹنے کے لیے کیا کیا اقدام، وہ تو ہم نے آلریڈی اسٹرینتھن کیا تھا اپنے سسٹم کو۔ جی کہیں پہ پول پرانا تھا وہ ہم نے ہٹا دیا، وہ پرانا پول ہٹا کے اس میں ریپلیس کیا تھا بائی نیو پول 1۔ جی تو اسی طرح ٹرانسفارمر بھی ہمارے پاس ہے، بفر سٹاک ہے ہمارے پاس۔ تو اس کی وجہ سے ہمارے پاس ایک وہ موقع بھی ملا اس سال، 2 مہینے کا موقع پریپیئرنس ہونے کا، اور ساتھ میں جب برف آ گئی تو اس میں پچھلے 1-2 مہینے سے اگر ہم دیکھیں گے کہ ایک مہم آپ کی ڈپارٹمنٹ کی طرف سے چھیڑی گئی، وہ ہم نے مطلب دور دراز علاقوں میں دیکھا کہ مطلب جو آپ کی ٹیمز ہے، آپ کی ٹیمز وہاں پہ گھر گھر جاتی ہے، وہاں پہ چیک کیا جاتا ہے، چاہے بوائلرز کے حوالے سے چاہے ہیٹرز کے حوالے سے۔ تو وہ مہم کس طرح سے آپ نے عملائی اور اس میں ہم کس حد تک کامیاب رہے؟ فیض صاحب یہ ہمارا روٹین میٹر ہے۔ جی جہاں جہاں پہ ہمیں لگتا ہے کہ پلفریج ہوتا ہے یا کہیں پہ ہمارے جو کنزیومرس ہیں وہ ہمیں خود فون کرتے ہیں، جی جہاں جہاں ہمیں لگتا ہے کہ یہاں پہ پلفریج ہوتی ہے ہماری ٹیم کسی وقت جا کے وہاں پہ چھاپا مارتے ہیں، ایون فائنس کرتے ہیں۔ جیسے اگر میں اپنے ڈویژن کی بات کروں، میرا جو ڈویژن ہے میرے پاس انسٹالڈ کیپیسٹی ہے 300 میگا واٹس کی۔ آپ کا ایریا کون کون سا ہے؟ جیسے میرا ایریا ہے ریزیڈنسی روڈ سے لے کے نشاد شالیمار، ہارون، فقیر گجری، اور یہاں سے کھنمو، بادام باغ اپ ٹو کھنمو۔ اگر میں اپنے ایریا کی بات کروں، میرے پاس جو انسٹالڈ اگر فقیر گجری کی بات کریں گے، تھوڑا بالائی علاقہ ہے، تو کیا صورتحال ہے اس وقت؟ بہت ہی اچھا۔ آج وہاں ڈی سی صاحب گئے تھے، آج وہاں پہ ہمیں مبارکباد دیا جاتا، حالانکہ گاڑی نہیں گئی لیکن ہمارا پاور نہیں آف ہوا، پاور سپلائی ہماری وہاں پر بھی کنٹینیو رہی۔ یا ایون جتنے بھی ہمارے ہلی ٹیرین ایریاز ہے تو وہاں پر بھی ہماری پاور سپلائی میں کوئی وہ انٹرپشن نہیں ہوئی۔ یہ سارا کریڈٹ ہمارے جو نیچے گراؤنڈ لیول پہ جتنے بھی ورکرس ہیں اور جو ہمارے آفیسرس ہیں ان کی ڈائریکشن، اور نیچے جو ہمارے گراؤنڈ ورکرس۔ اگر ہم اس وقت دیکھیں گے تو پاور جو ہے کتنا ریسٹور ہوا ہے ابھی اس وقت،
اور اس میں مزید کتنا وقت آپ کو چاہیے؟ اگر کہیں پہ کوئی ایسا علاقہ ہے جو ابھی کٹ آف ہے تو اس سلسلے میں کیا کہنا چاہیں گے اگر آپ اپنے ایریا کی بات کریں گے؟ میں اپنے ایریا کی بات کروں، میرے پاس 73 فیڈرز ہیں 11 kV کے، جی، وہ سارے کے سارے اپ ہیں، مطلب اس وقت سارے کے سارے اپ ہیں۔ پرسوں بھی ہمارے 100% اپ، ہم نے ریسٹوریشن کی 2 دن پہلے۔ ضرور تاثر چاہیں گے جو برف باری ہوئی، تو برف باری کے بعد کتنا ٹائم، کتنے گھنٹے یہ جو آپ کے فیڈرز ہے کون کٹ رہا، کتنا ٹائم، کوئی زیادہ ایسا تو نہیں؟ کیونکہ تھوڑا یہ آپ ہی جانتے ہیں، یہ ہم نہیں بتا سکتے۔ جیسے میں پہلے دن کی بات بتاؤں، جب پہلے دن برف سٹارٹ ہو گئی جی تو میرے کوئی 50 فیڈر اپ تھے، جی تو باقی 23 فیڈر میرے ڈاؤن تھے۔ جی 23 فیڈر کو پہ کام کرنے کے لیے مجھے کچھ جو ہمارے آلریڈی ریسٹورڈ فیڈر تھے ان میں بھی شٹ ڈاؤن لینا پڑا، کیونکہ جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا، اگر کہیں پہ ہم کام کرتے ہیں ایز اے پریونٹیو میجر، ہمیں کوئی اور فیڈر بھی جو اس کے ساتھ اس کے پیرلل چلتا ہے اس میں بھی ہمیں شٹ ڈاؤن لینا پڑتا ہے۔ تو 2-3 بجے تک ہمارے سارے اپ ہو گئے پہلے دن۔ دوسرے دن بھی ایسے ہی حالات تھے، 73 میں سے میرے 40 ہی اپ تھے، تو باقی جو تھے 33 فیڈرز وہ ڈاؤن تھے۔ ایک امپورٹنٹ سوال ہمارے پاس سامنے آ رہا ہے، کیونکہ جہاں ہم نے بات کی کہ بجلی جو ہے، بجلی کٹوتی پوری طرح سے نہیں، اب جو کٹوتی کی ہم بات کریں گے، کٹس کے حوالے سے بات کریں گے، جہاں ہم عوام میں اس وقت جوش و خروش دیکھتے ہیں، اس میں خوشی دیکھتے ہیں عوام میں، وہیں اگر ہم دیکھیں گے دوسرے سائیڈ میں تو عوام میں شاید اس حوالے سے پاسٹ کئی دنوں میں یہ ناراضگی بھی دیکھنے کو ملی کہ جو شیڈول بنایا گیا، لیکن اس شیڈول کے برعکس کہیں کہیں جو ہے کہیں بجلی فراہم کی جاتی ہے۔ کیا یہ دعویٰ صحیح ہے؟ کیا اس دعوے میں کہیں حقیقت ہے؟ اور اگر کہیں پہ شیڈول کے برعکس ہوتا ہے کیا وجوہات ہو سکتے ہیں؟ اس میں سب سے بڑی جو وجوہات ہے وہ جتنا ہمارے پاس ایگریمنٹ ہے لوگوں کے ساتھ، جی سپوز اگر میں اپنے ایریا کی بات کروں، میرے پاس 300 میگا واٹس کا انسٹالڈ کیپیسٹی ہے ان ٹرمز آف ڈفرنٹ ڈسٹریبیوشن ٹرانسفارمرز۔ جی سپوز کوئی ٹرانسفارمر 100 kV ہے، کوئی 200 kV ہے، کوئی 250، کوئی 630، کوئی 500۔ اگر بات کریں 300 میگا واٹ میری انسٹالڈ کیپیسٹی، اس کے اگینسٹ جو میرے پاس ایگریمنٹ ہے وہ 150 ہی ہے۔ 100% میری پلس انسٹالڈ کیپیسٹی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ڈپارٹمنٹ مجبور ہوتا ہے کرٹلمنٹ شیڈول بنانے کے لیے، جی کیونکہ لوگ ایگریمنٹ کے حساب سے پاور استعمال نہیں کرتے ہیں۔ جب کہیں پہ ایگریمنٹ کے حساب سے پاور استعمال نہیں ہوتا ہے تو اس فیڈر پہ، اس علاقے پہ ایک فورس شٹ ڈاؤن رہتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک ایسا میکینزم ہے، چونکہ ہمارے جو بھی فیڈرز ہوتے ہیں ریسیونگ اسٹیشن سے جاتے ہیں، وہاں پہ ایک ایسا آٹومیٹک میکینزم ہے، اگر اس میں لوڈ بڑھ جاتا ہے، اس کا ایک تھریش ہولڈ ہوتا ہے، ایک لمٹ ہوتا ہے کہاں تک یہ برداشت کرے گا، اس کے بعد آٹومیٹکلی وہ۔ اچھا، یہ نالج تو عوام کو ہے نہیں، یہ نالج عوام کو ہے نہیں، کیونکہ اگر ہم نے زیادہ لوڈ یہاں سے ڈال دیا تو آٹومیٹکلی جو ہے فیڈر جو ہے پاور کٹ ہو جائے گا۔ وہی ایک اسی کے لیے ہمیں ایک مجبوری بن جاتی ہے تاکہ ہم اس فیڈر میں انسپیکشن کریں، وگریسو انسپیکشن کریں۔ اس سال کے بعد پچھلے 3-4 مہینے کے بعد میں کہوں، میں نے اپنے ڈویژن، میرے پاس 43,000 کنزیومرس ہیں جی، اور جہاں مجھے لگا پلفریج ہے، کوئی 20 لاکھ کا فائن ہم نے لگایا لوگوں کے اوپر۔ اس چیز کو، یہ عوام کی ناراضگی جو ہے اس کو دور کرنے کے لیے جناب ولی محمد میر صاحب آپ کی طرف سے ایک اور سٹیپ یہ اٹھایا گیا، وہ یہ ہے کہ سمارٹ میٹرنگ کے حوالے سے کہا گیا کہ سمارٹ میٹرنگ یہاں پہ اس کا نفاذ عمل میں لایا جائے گا۔ تو یہاں پہ کشمیر ڈویژن میں کیا صورتحال ہے اس وقت اور کہاں ہیں ہم اس وقت؟ جو فیاض صاحب، جو سمارٹ میٹرنگ کا پروجیکٹ ہے، اس میں ہمارے یہاں کچھ اس سال ہمیں 57,000 کچھ میٹر لگانی تھی سمارٹ میٹرنگ میں، کیونکہ وہ ایک سینٹرل کمپنی کر رہی ہیں اور PDCL کر رہی ہے جی، تو انہوں نے ہی وہ ٹینڈر بھی کیا ہے وغیرہ، تو انہوں نے POC یہاں ہمارے ایک جو مطلب ہماری ایک کالونی ہے یہاں راول پورہ سائڈ میں، انہوں نے وہاں کچھ 200 میٹر ایج POC پروف آف کنسیپٹ لگائے، لیکن ابھی انہوں نے وہ کمیشن نہیں کی۔ ہم ان کے پیچھے ہیں کہ یہ کمیشن ہو جائے تاکہ ہم بھی دیکھیں کہ اس کا امپیکٹ کیا ہے۔ وہ ٹیسٹنگ کے لیے انہیں 200 میٹر لگائے، ابھی انہوں نے وہ کمیشن نہیں کیے۔ اور ہمارا جو پلان ہے، ہمیں ایکچولی 57,000 کچھ 500 میٹرز لگانے ہیں سری نگر میں، تقریباً وہ 46 فیڈر آتے ہیں جی، تو مارچ تک ہمارا ٹارگیٹ تھا وہ، چونکہ اس سال بدقسمتی سے وہ کووڈ وغیرہ کا مسئلہ ہے، اس لیے تھوڑا گراؤنڈ ورک۔ تو کیا ہے آپ کا میسیج، کیا ہے عوام کو اوور آل سینیریو کیا؟ اوور آل ہم عوام کو یہی ریکویسٹ کریں گے
کہ بجلی کا کم سے کم استعمال کرے, جہاں ضرورت ہے وہی کرے. جی چونکہ اگر کمرے میں بیٹھے ہیں ٹھیک ہے, بلوور ہے اس کمرے کا لگا, صحیح بات ہے. ہاں گیزر ہے شام کے یا بوائلر ہے وٹ ایور کسی کے پاس, ویسے گیزر ہر ایک کے پاس ہے. جی شام کے وقت مطلب جب سوئے تو گیزر سوئچ آن جی. کریں, سویرے جب اٹھے گیزر بند کریں. جی چونکہ ایک گیزر میں 2-3 آدمی نہا بھی سکتے ہیں صحیح بات ایزیلی, ہے. کوئی پریشانی بھی نہیں ہے. جی بس وہی ہے, مطلب کفایت شاعری سے کفایت شاعری سے کام لینا ہے. جناب جاوید احمد ڈار صاحب, مختصراً آپ کا کیا میسیج ہے عوام کے لیے؟ میری میسیج یہی ہے کہ جو بجلی ہے آپ جوڈیشلی استعمال کریے, آپ اس کو مس یوز مت کریے. مس یوز کا مطلب میں اس طریقے سے بتاؤں گا, اگر میرا کوئی کنزیومر جو میٹرڈ ہے, میٹر لگنے کے باوجود بھی اگر وہ مس یوز کرتا ہے, اگر ضرورت نہیں ہے دن میں, اگر اس کے گھر میں 10 گیزر ہے, 10 گیزر میں اگر وہ 2 ہی گیزر پہ کام چلا سکتا تو اسی پہ چلائے. جناب جاوید احمد ڈار فیکٹ صاحب, اگر وہ اس میں مطلب دیتا. اور ساتھ میں یہ بھی آپ کو مطلب اس فورم پہ یہ بھی بتانا چاہوں گا, میرے کچھ کنزیومرز ایسے بھی ہیں جو 20,000 30,000 ان کی منتھلی بل آتی ہے اور منتھلی پے بھی کرتے ہیں. جی جی میں ان کا بھی شکریہ کرتا ہوں. اور ساتھ میں جو ہمارے مطلب جو مس یوز کرتے ہیں ان سے میری درخواست ہے, ان سے ریکویسٹ ہے کہ مس یوز نہ کریں, تاکہ جو بجلی وہ مس یوز کرتے ہیں وہ کسی اور کے یوز میں آ جاوید جائے احمد ڈار گی. صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ یہاں تشریف لائے. جناب ولی محمد میر صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ یہاں تشریف لائے. جو آج کے نتائج ہمارے سامنے آئے بجلی کے حوالے سے, اس سلسلے میں آپ کا ڈپارٹمنٹ, آپ کے پرنسپل سیکریٹری صاحب یا آپ کے جتنے بھی چیف انجینئرس ہیں, جیسے آپ کو یہاں پہ جناب اعجاز احمد ڈار صاحب نے بھیجا, آپ سبھی مبارکبادی کے مستحق ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں آدھے گھنٹے سے دیکھا, آپ نے ہمیں سنا, لیکن جو ہمارے مہمانان نے آخر پر میسیج دے دی کہ کفایت شاعری سے بجلی کا استعمال کیا جائے تاکہ کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر.